کسی سے رابطے اتنے شدید ہو گئے ہیں. اچھا کسی سے رابطے اتنے شدید ہو گئے ہیں کہ ہم لڑے بھی نہیں اور شہید ہو گئے ہیں. کہ ہم لڑے بھی نہیں اور شہید ہو گئے ہیں. کبھی جو وقت ملے ان کے پاس بیٹھا کر. اچھا جو لوگ عشق میں بابا فرید ہو گئے ہیں. اچھا.